أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أصحابه وعلى وارثكم وعلى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا معين الدين الشيخ أجمعين رضي الله تبارك وتعالى عنه وعلى سيدنا شیخ ابو الحسن علی الشاذلی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین. محترم بزرگ اور معزز سامعین کرام، انشاءاللہ آج سورہ بقرہ کی 102 والی آیت کریمہ کے ابتدائی آیت کے ابتدائی حصوں کی انشاءاللہ تعالیٰ مختصر سی تفسیر ہوگی. اس میں سحر کا یعنی جادو کے متعلق ہے اور کافی معلومات ہیں اس آیت میں، اور کس طریقے سے جادو شروع ہوئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا اس میں کیا کردار رہا اور ان پر جو الزامات شیاطین نے لگائے ان سب کا ذکر ہے. تو سحر کے متعلق، جادو، میجک، کیا چیز ہے یہ چیز، واٹ ڈز اٹ کنٹینس، کیا کر دیتی ہے انسان کے اوپر، کیسے اثر کرتی ہے، خود جنات پر کیسے اثر کرتی ہے، ایک الگ علم ہے. تو اس کے متعلق چند باتیں ہیں، آئیے اس کے ترجمہ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اور وہ یعنی یہودیوں اس چیز کو یعنی جادو کے پیچھے بھی لگ گئے تھے جو سلیمان علیہ السلام کے عہد حکومت میں شیاطین پڑھا کرتے تھے، حالانکہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہیں کیا، بلکہ کفر تو شیطانوں نے کیا جو لوگوں کو جادو سکھاتے اور اس جادو کے علم کے پیچھے بھی لگ گئے جو شہر بابل یعنی بیبلون جو ہے میں ہاروت اور ماروت نامی دو فرشتوں پر اتارا گیا تھا. وہ دونوں کسی کو کچھ نہ سکھاتے تھے، یہاں تک کہ کہہ دیتے کہ ہم تو محض آزمائش کے لیے ہیں، سو تم اس پر اعتقاد رکھ کر کافر نہ بنو. اس کے باوجود وہ یہود یعنی یہودی ان دونوں سے منتر سیکھتے تھے جس کے ذریعے شوہر اور بیوی کے درمیان جدائی ڈال دیتے تھے، حالانکہ وہ اس کے ذریعے کسی کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے مگر اللہ کے حکم سے. اور یہ لوگ وہی چیزیں سیکھتے ہیں جو ان کے لیے ضرر رساں ہیں اور انہیں نفع نہیں پہنچاتی، اور انہیں یہ بھی یقیناً معلوم تھا کہ جو کوئی اس کفر یا جادو ٹونے کا خریدار بنے گا یعنی ہوئے ور پریکٹس دس میجک، اس کے لیے کیا ہے، آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا، اور وہ بہت ہی بری چیز ہے جس کے بدلے میں انہوں نے اپنی جانوں کی حقیقی بہتری یعنی اخروی فلاح یعنی انشاءاللہ آخرت کی جو فلاح ہے کو بیچ ڈالا، کاش وہ اس سودے کی حقیقت کو جانتا ہے. تو یہ ایک انشاءاللہ تعالیٰ اس آیت کے متعلق چند باتیں ہم سلیس انداز میں، یہ تو ترجمہ بھی ذرا تھوڑا سخت تھا میرے خیال میں، یعنی سمجھ سے تھوڑا باہر تھا، تو ہم تھوڑا سا الابوریٹ کرتے ہوئے جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ، یعنی اینڈ دے فالو دیٹ وٹ شیاطین ریسائٹڈ ان دا رین آف سلیمان علیہ السلام. ان کی دور حکومت میں شیاطین کچھ منتر پڑھتے تھے، کچھ اسپیلز ہوتے تھے ان کے، اور وہ یعنی یہاں پر دے کے جو پروناؤن ہے وہ یہودیوں کی طرف جا رہا ہے کہ وہ لوگ اس کی پریکٹس کرتے تھے. اور اس میں ایک تاریخ ہے بہت بڑی، یہ ہے کہ اس کو سمجھنے کے لیے کہ انسان اچھا خاصا اقتدار ہوتا ہے، وہ کما رہا ہے، کر رہا ہے، ایک اچھی زندگی گزار رہا ہے، لیکن اس کی خواہش ہوتی ہے کہ میں اور سب سے اونچا بن جاؤں، آئی گیٹ ہائی پوزیشن، آئی شوڈ بی یو نو پراؤڈ آف مائی سیلف. تو کئی کوششیں کرتا ہے، کماتا ہے، کرتا ہے، لیکن بعد میں اس کو ایک شیطانی چھاڑ ایسی لگتی ہے کہ وہ سحر کی طرف آ جاتا ہے یعنی جادو کی طرف، جادو کے ذریعے کوئی چیزیں حاصل کرنا چاہتا ہے، کسی کو نقصان پہنچا کر کرتا. اور یہ جادو کی ایک حقیقت ہے، اس کا انکار تو کفر ہے،
لیکن وہ ایک اس کا اثر ہوتا ہے, اور کس پر ہوتا ہے؟ انشاءاللہ اس آیت میں تمام چیزیں اس کا بیان کیا گیا. تو انسان اپنی جو چل رہی ہے زندگی, ایک چینج لانا چاہتا ہے, ایک ایسا چینج جو ایسا نہیں ہے کہ وہ اللہ رسول کی راضی رضا کے لیے, بلکہ اپنے آپ کو راضی رکھنے کے لیے, اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے, جسٹ ٹو سیٹسفائی ہم سیلف کہ بھائی میں اچھی زندگی گزاروں, اور کوئی دوسرا اپنا بھائی اگر اچھا گزر رہا ہے تو حسد کی بنا پر, حقد کی بنا پر اس پر جادو کروائے گا, یا اس کو نظر بد کے ذریعے اس کو گرائے گا, اور نظر بد بھی حق ہے, بچنا چاہیے. تو ان تمام کا ہم ذکر کریں گے. تو اب اس وقت حضرت یہاں پر اللہ تعالیٰ کا یہ کہنا ہے کہ وَتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ, یعنی اتباع کرتے ہیں, دے فالو وٹ شیاطین آر ڈوئنگ. اللہ مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ, شیاطین تتلو تلون سے, یعنی تلاوت کرتے ہیں, یعنی جو پڑھتے ہیں, جو اسپیلس ہے, ہر اسپیلس کا ایک ایک اثر ہوتا ہے. اگر کوئی انسان کو آپ بیٹھے بٹھائے بول دیے الو کتے, وہ تو ایک اس کے اوپر اثر ہوگا نا, واٹ وائی یو کالنگ می دس, ایک دم سے. آج کل تو ایسا ہے کسی پہ دیکھے تو وائی یو لکنگ ایٹ می, ایک اثر ہوتا ہے اس کے اوپر. اسی طرح بعض ایسے اسپیلز ہوتے ہیں خاموشی سے, وہ اس کے اعصاب پر, اس کے نفس کے اوپر اثر کرتے ہیں, اسی کو سحر کہتے ہیں. اور یہ حقیقت ہے, اس کا انکار قرآن کی آیتوں کا انکار ہے. تو یہ کرنے لگتے ہیں اس کے اوپر, اور اس کے اوپر کب اثر ہوتا ہے انشاءاللہ وہ تمام چیزیں ہم عرض کریں گے, تاکہ اکثر لوگوں کو بے چینی ہوتی کہ بھائی کیسے ہوتا ہے, کیسے اس کو, کیسے کس طریقے سے اس کو توڑا جائے. یہ بھی انشاءاللہ ان تمام چیزوں کا ہم ذکر کریں گے انشاءاللہ. تو یہاں وہ پڑھتے ہیں, اور یہ ابہات ملک حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کے دور حکومت میں کیا کرتے تھے, اعلیٰ کے معنی اعلیٰ ملک سلیمان, یعنی ان کے دور میں, اعلیٰ فی کے معنی اکثریت میں یہی آیا ہے. اور یہ جو آیت کریمہ کا جو نزول ہوا ہے, واقعی وغیرہ اور امام قرطبی اور علامہ ابن کثیر وغیرہ یہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار درم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, آقا ایک دو جہاں کے زمانے میں یہ ہوا کہ لوگ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا بڑا خیر سے ذکر فرمایا آقا دو جہاں نے, تو ایک ربائی سرکار کے سامنے سے گزرا یا لوگوں کے سامنے کہا کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, ارے یہ تو سلیمان ابن داؤد کی بڑی تعریف کرتے, اس کو رسول بھی مانتے جبکہ وہ تو سورسرر تھا, وہ تو جادوگر تھا, نعوذ باللہ نعوذ باللہ. تب یہ آیت نازل ہوئی اللہ کے, اسلام سبحان اللہ, ہمارا اسلام اتنا پاکیزہ ہے, اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں آمد تمام انبیاء کو کی تصدیق کرتی ہے, اور جو ان کے اوپر الزامات لگائے ہیں ان کو ان کا یعنی دفاع کرتی ہے اور حقیقت کو بیان کرتی ہے, اور ذات پاک مصطفیٰ کا آنا ہی دراصل جو آخری نبی ہیں, یہ ہمارے, ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, اللہ اکبر, ان تمام کی تصدیق کرے گا اور ان کی معصومیت کا بیان کرے گا, ان کا انوسنس کا, اور یہ کہ انبیاء اکرام پیور ہوتے ہیں, دے آر انفیلبل, دے ڈونٹ کمٹ مسٹیکس, اگر کوئی چیز ہو جاتی ہے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے تاکہ اس سے امتیں ان کی سبق حاصل کریں, اللہ اکبر. تو یہ تمام چیزیں, اب یہ شیاطین کیا کرتے تھے, اب شیاطین بھی سحر نہیں جانتے تھے, یعنی جنات شیاطین تو ہم خالی جنوں کو شیاطین کہتے ہیں, بلکہ انسانوں میں شیاطین ہوتے ہیں, وہ جو شریر ہوتے ہیں نا, مسچیوس ہوتے ہیں, ان کو شیطان کہتے ہیں, شیاطین الجن والانس, اللہ اکبر, شیطان انسان بھی ہوتا ہے جن بھی ہوتا ہے, لیکن جو شریر جو شیاطین تھے وہ لوگ سحر سیکھے, وہ جیسا ہم ہیں وہ بھی ہیں, ان کو بھی سحر وغیرہ نہیں آتا, یہ اور بات ہے کہ وہ ہمیں نظر نہیں آتے, ہم ان کو نظر آتے ہیں, لیکن قیامت کے دن ہم ان کو دیکھ سکیں گے, وہ ہمیں نہیں دیکھ سکیں گے, ان کی بھی لمیٹیشن ہے جیسا ہماری بھی لمیٹیشن ہے, وہ کوئی ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہے, وہ دونوں بھی مخلوق ہے اللہ کے, اتنی زیادہ اہمیت بھی نہیں دینا چاہیے, آدمی اللہ کے سے زیادہ نعوذ باللہ جنوں سے ڈرنے لگ جاتا ہے, الیعوذ باللہ. بلکہ ہمارے پاس تو ایسا ہے کہ آیت الکرسی جب پڑھتا ہے تو انہیں سحر اور شریر شیاطین کو اپنی جوتی کی ٹوپ پہ رکھتا ہے, خلود رب الفلق خلود رب النفس, ایسے بڑے ہتھیار ہے کہ بڑے سے بڑا جن ہو شیاطین ہو جوتیوں کی ٹوپ پہ رہے گا, وہ یہ بات سمجھتے رہے, اس کو اہمیت دے دے کر کیا کریں گے, اپنی زندگی میں ایک حصہ بنا دیتے ہیں ان کو, جب اہمیت نہیں دو گے تو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو بہرحال کہتے ہیں کہ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں, اور بعضوں نے اس کی تردید بھی کی ہے, بہرحال ایک حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک امتی تھا ان کے زمانے میں, بعضوں نے آصف ابن برقیہ کہا, بعضوں نے اس کا اختلاف کیا, وہ کیا کرتا تھا کہ وہ نقوش وغیرہ لکھا کرتا تھا, ٹیلسمینک جو بھی ان کے ٹیلسمنس ہوتے اس کو بناتا تھا, اور وہ اس کے ذریعے
جادو کرتا تھا اور یہ ان سے حاصل کیے. جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو پتا چلا یا کسی نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے جو تخت تھا, کیونکہ بڑا جلال تھا ان کا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بڑی حکومت دیا تھا, وہ جنوں شیاطین پر بلکہ ہوا پر, چرندوں پر, پرندوں, ہر ایک پر ان کی حکومت تھی, وہ لا کر اپنے تخت کے نیچے رکھ لیے تھے تاکہ کوئی آ کے ان سے نہ لے. جب ان کا انتقال ہوا تو وہ چیزیں ان سے نکلی تو شیاطین کیا کیے, بدنام کرنے لگے کہ دیکھو اس کے اندر کفریات ہے, اور نعوذ باللہ حضرت سلیمان علیہ السلام کفر کیا کرتے تھے. تب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن میں ان کی برات کا ذکر کر رہا, اور ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک وسیلہ ہے کہ وہ برات کر رہے ہیں. نہیں, حضرت سلیمان کفر نہیں کیے, کیونکہ یہ کفر ہے. ایسا سحر جو کسی کو تکلیف پہنچائے اور اس کے اندر نعوذ باللہ ایسے منتر ہو, ایسے اسپیلز ہو جس کے اندر شرک ہو, بلکہ نعوذ باللہ جیسا شیاطین کو اپنا خدا بناتے ہیں بعض لوگ, بلکہ نزا کی حالت میں جو شیطان ہوتا ہے آ جاتا ہے, کہتا ہے دیکھ اب تو یہ حالت بہت بری ہے, تو کہہ دے کہ میں تیرا خدا ہوں, میں تیرے کو بچا لوں گا. جو کمزور عقیدہ ہوتا ہے, ہاں تو میرا خدا ہے بول دیتا ہے نعوذ باللہ, انہیں بولتا ہے بھائی دیکھو میں تو بری ہوں, اور دل میں کہتا ہے کہ بھائی میرا تو کام ہو گیا, اس کو جہنم میں پہنچا دیا نعوذ باللہ. میں ایسے سخت دور میں بھی ہم اللہ اور اس کے رسول کو پکڑے رکھیں, اللہ کی رسی کو پکڑے رکھیں, اپنے ذہنوں کو نہ بھولیں. آج کیا ہے, دنیا میں عزت ہوتی ہے جادوگروں کی, سحر وغیرہ دینے والوں کی, تعویذ پتے والوں دینے والوں, فلیتے والوں کو دیکھا ہوں میں, بڑی عزت ہے, علماء کی کوئی عزت ہی نہیں الحاظ باللہ. لوگ ایک تانتا لگا ہوتا ہے ان کے پاس نعوذ باللہ من ذلک, جو تعویذ فلیتے, تعویذات ہمارے پاس بھی ہے, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس سے بڑی کوئی تعویذ ہی نہیں ہے, وہ لکھ کر رکھے اپنے گلوں میں ڈال دیں, سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالی ہمیں بچائے گا. اور کیا ہوتا کہ تو بہرحال یہ چیزیں ہیں. تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام پر جب یہودیوں نے کفر کا الزام لگایا, اور اس آیت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی ان کی تردید فرماتا ہے, اور ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو تصدیق فرماتے ہیں تمام انبیاء کی, حضرت سلیمان کی بھی تصدیق فرماتے ہیں, اور فرماتے ہیں وہ پاک باز تھے سبحان اللہ, وہ پیور تھے سبحان اللہ. کیونکہ جو رومرس ہوتے ہیں نا بعض وقت, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, جو نفرت کرنے والے ہوتے ہیں نا, ایک رومر پھیلا دیتے ہیں, اس کو کیا کرتے ہیں, اسپریڈ بائی فوز, اس کو پھیلاتے ہیں بے وقوف, اور انتہائی ایڈیٹ قسم کے لوگ ہوتے ہیں نا, اس کو مان لیتے ہیں, ایسے ہی ہوتا ہے. اور جھوٹ کو اتنی بولو اتنی بولو اتنی بولے کہ وہ سچ ہونے لگ جائے. یہی تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق, ان کے کفر کے قائل تھے نعوذ باللہ من ذالک, نقل کفر کفر نہ باشد. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالی, اسی لیے ہمیں بھی چاہیے کہ کسی کے متعلق کوئی خبر آئے تو ہم تحقیق کر لیں کہ واقعی ہے, اور ہاں بھائی صحیح ہے, کیونکہ ہم بالکل ان ایڈیٹس اور فولز کی طرح نہیں رہنا ہے کہ جھوٹ کے اوپر ہم یقین کر لیں. ہمارے پاس معیار بتایا گیا, کوئی بات آگے کہہ رہا ہے دیکھو کہ وہ آدمی کیسا ہے, تو ہر ایک کی بات پر یقین نہیں کر لینا چاہیے. اور کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے رین یعنی ان کے حکومت یا ان کے ملوکیت, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو رسالت کے ساتھ ملوکیت بھی دیا تھا, ان کا ذکر ہے. اور اس کے بعد آگے اللہ فرماتا ہے وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر, حالانکہ سلیمان علیہ السلام نے یہ کفر نہیں کیا, یعنی سحر کا کفر نہیں کیا, نعوذ باللہ, وہ تو بری ہے, وہ پاک ہے, ہی از اے پیور, ہی از انفیلبل, اللہ اکبر. ولکن الشیاطین کفروا, یہ شیاطین جو ہے یعنی شیاطین الجن والانس, دونوں ہیں یہاں پر مراد, مسچیوس فرام جن اینڈ دی ہیومن بینگس. ہم شیاطین بولتے ہیں جنوں کی طرف جاتے, بھائی انسانوں میں بھی شیاطین ہوتے, لوگوں میں لڑاتے ہیں. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق, جو لوگ جو مومنون مومنات میں لڑاتے ہیں نا, فتنہ کرتے ہیں, ان کے اندر غلط فہمیاں پیدا کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ججمنٹ دے دیا, ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم, پھر بعد میں توبہ نہیں کرتے. توبہ کے معنی یہ ہے کہ جا کے اس کو کریکشن کرے, پھر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے. اگر توبہ نہ کرے تو کیا ہوگا, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ادھر کی بات ادھر جھوٹ بول کر لگا دیتے, کیا سمجھتے کیا فائدہ ہو سکتا ہے اس کے لیے. بہرحال ترجمہ یہی ہے کہ جو سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا, شیاطین نے کفر کیا, وہ کیا کرتے, یعلمون الناس السحر, لوگوں کو سحر سکھاتے تھے, جادو سکھاتے تھے. یہ ایک بڑا طویل سبجیکٹ ہے,
انشاءاللہ میں نیکسٹ جمعہ اس کو عرض کروں گا. کافی باتیں اس کے اندر آئیں گے. سحر کیا چیز ہے, جادو کیا چیز ہے, اس کا توڑ کیسا ہے, اور انسان کیسے اس کے اندر انوالو ہو جاتا ہے, اور اس کو انہیں کیسا اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرتے رہے. اس کی موٹی موٹی بات یہ ہے کہ نمازوں کی پابندی کریں. کوئی وظیفہ ہو نماز کے بغیر قبول ہونے والا نہیں ہے. لوگ نمازوں پہ زیادہ دھیان نہیں دیتے مگر وظائف پہ زیادہ دیتے. یہ بات سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو فرائض سے تم جب فارغ ہو جاؤ تو پھر سنن کی طرف جاؤ, پھر نوافل کی طرف جاؤ. ہم نوافل کی طرف مستحبات پہ پہلے چلے آتے ہیں, اس کو اہمیت دینے لگتے ہیں. کئی ایسے میں ڈونٹ ٹیک می رانگ لوگوں کو دیکھا درگاہ میں پڑے پڑے نماز نہیں پڑھتے. یوسف شہید صاحب کے پاس, حضرت بابا شریف, میں خود جاتا ہوں قدم بوسی کرتا ہوں, میں خود بغداد شریف گیا ہوں, سرکار امام حسنین کریمین کی قدم بوسیاں کیا ہوں, نجف اشرف گیا ہوں, الحمدللہ میں گیا نہیں, ان کو وہ بلایا گیا, میں بلایا گیا, میری حیثیت نہیں ویسے بڑے بڑے درباروں میں جا سکوں. لیکن بات کہنے کی ہے, لوگوں کو ہی دیکھا ہوں مجاورین بیٹھے ہوئے ہیں, نماز نہیں کچھ نہیں, ارے سب ہے یہ کر دینے والا ہے, نعوذ باللہ, لعنت ہے ویسی زندگیوں پہ. نماز فرض ہے, فرض کے بعد سنن کی طرف جاؤ, اس کے بعد نوافل و مستحبات. فرض کو چھوڑ کر آپ مستحبات میں جاؤ, کوئی چیز قبول ہونے والی نہیں. یہی بات سید عبدالقادر جیلانی نے فتوح الغیب میں فرمایا کہ تمہارے تمام اعمال تمہارے منہ پہ پھینک دیے جائیں گے اگر تم فرض کی ادائیگی نہیں کرو گے. فرض کو مت چھوڑو, یہ سب سے پہلی چیز ہے. اور پھر کلمہ توحید اگر جو 100 مرتبہ پڑھ لیتا ہے, اللہ سرکار مدینہ فرماتے ہیں کہ اس کے قریب شیطان بھی نہیں آتا, بلکہ شیطان اپنا راستہ بدل لیتا ہے. شیاطین اور جنہ والنس جو بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا کریشن یعنی ایک ایسا کریٹ اس کے لیے ماحول کرتا ہے کہ اس کے قریب نہیں آتی. قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس اگر پڑھ لیں, اللہ اکبر. تو یہ جو اسپیلز ہیں انشاءاللہ ہم نیکسٹ جمعہ ذکر کریں گے. اکثر میں سے کافی تاخیر ہو جا رہی ہے آج کل, میں بہت معافی چاہتا ہوں. تو چاہوں گا کہ میں جلدی سے جلدی ختم کروں تاکہ لوگ جاب پہ بھی جاتے ہیں, خود میں خود جاب کرتا ہوں. یہ اور بات ہے میں جاب پہ ریکویسٹ کیا ہوں کہ میں جمعے کے روز 2 گھنٹے کا مجھے بریک دیا جائے, الحمدللہ مجھے دیا جاتا ہے اور میں ایکسٹرا کام کر لیتا ہوں. تو بہرحال یہ ان کی اللہ تعالیٰ کی مہربانی کرم نوازی ہے اس کی, ورنہ میری کوئی حیثیت نہیں. تو انشاءاللہ ہم اگلے جمعہ بات کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ہر برائی سے محفوظ رکھ, شیاطین کی چھیڑ چھاڑ سے محفوظ رکھ. یا اللہ اپنی پناہ میں رکھ, ہر وقت اپنے پناہ میں رکھ یا رب العالمین. پلک جھپکنے کے لیے بھی ہمیں اپنے نفس کے حوالے مت کر یا رب العالمین. یا اللہ یا رحمٰن یا رحیم. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. یا اللہ دوران تقریر اگر کوئی غلطی ہو جائے, یہ میری اپنی ہے, یا اللہ مجھے معاف کر دے. یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو, تمام عالم اسلام میں جتنے مسلمان ہیں سب کے گناہوں کو معاف فرما دے, جو آپ کے نزدیک ہوں یا مخلوق کی نظروں میں ہوں یا ہماری اپنی نظروں میں. یا اللہ اپنے ذمہ کرم پر لے کر معاف فرما دے. آمین یا رب العالمین. بجاہ النبی الامین الرؤوف الرحیم سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. ما علینا الا البلاغ. اللہ